अस्सलामुअलैकुम। माह ज़ुल्हिज्जा का जुमा स्पेशल दुआ। आज माह ज़ुल्हिज्जा के बाबरकत जुमा में हम सब अपने रब के हजूर झुके हुए हैं। दिल में उम्मीद, आंखों में नमी और लबों पर दुआ लिए हुए हैं। आइए आज अपने दिल की हर बात अल्लाह से करते हैं। आज की ये दुआ हर उस दिल के लिए है जो खामोशी से तकलीफ सह रहा है, हर उस इंसान के लिए जो अंदर से टूटा हुआ है मगर फिर भी अपने रब से उम्मीद लगाए बैठा है। आइए आज इस मुबारक जुमा में अपने हाथ उठाएं और उस रब को पुकारें जो दिलों के हाल जानता है, जो आंसुओं की ज़बान भी समझता है और जो मांगने वालों को कभी खाली नहीं लौटाता। अगर आपके दिल में भी कोई अधूरी दुआ, कोई खामोश दर्द या कोई छुपी हुई ख्वाहिश है तो आज अल्लाह से दिल खोल कर मांगे, क्योंकि ज़ुल्हिज्जा के ये मुबारक जुमा रहमतों से भरा हुआ है। सुकून से आमीन कहें, शायद एक आमीन के सदके हम सब की दुआएं कबूल हो जाएं। ये रहम करने वाली अल्लाह, ये करम करने वाली अल्लाह, ये बादशाहों के बादशाह, ये सबसे ज़्यादा माफ़ करने वाली रब, ये हमारे प्यारे अल्लाह, ये दिलों के हाल जानने वाली अल्लाह, ये टूटे दिलों को जोड़ने वाले रब, ये दुआएं सुनने वाले अल्लाह, ये रिस्क देने वाले परवरदिगार, ये सुकून अता करने वाले रब, ये मुश्किलें आसान करने वाले अल्लाह, ये बेकसों के सहारे, ये नूर अता करने वाले अल्लाह, ये रहमतों के मालिक, ये बख्शिश फरमाने वाले रब, ये तकदीर बदलने वाले अल्लाह, ये मोहब्बत अता करने वाले रब, ये आंसुओं को समझने वाले अल्लाह। या अल्लाह, आज माह ज़ुल्हिज्जा का मुबारक जुमा है और हम तेरे सामने ऐसे बैठे हैं जैसे एक थका हुआ दिल अपने रब के दर पर सुकून ढूंढने आता है। या रब, हमें नहीं मालूम हमारी दुआएं कब कबूल होंगी, लेकिन हमें तेरे करम पर यकीन है, क्योंकि तू वो रब है जो टूटे हुए दिलों को भी सुन लेता है। ये हमारे प्यारे अल्लाह, हमारी खामोश दुआओं को कबूल फरमा। वो दुआएं भी जो हम ज़बान से नहीं कह पाते, वो दर्द भी जो हम किसी को नहीं बताते, और वो आंसू भी जो रात के अंधेरे में सिर्फ तेरे लिए बहते हैं। ये हमारे प्यारे अल्लाह, या रब्बुल आलमीन, अगर हमारे दिलों में बेचैनी है तो इसे अपने ज़िक्र से सुकून अता फरमा। अगर हमारी ज़िंदगी में अंधेरे हैं तो इन्हें अपनी रहमत के नूर से रोशन फरमा। और अगर हम कहीं अंदर से टूट चुके हैं तो अपने करम से हमें फिर से संभाल ले। हे मेरे अल्लाह, हम गुनाहगार हैं, कमज़ोर हैं, ख़ताओं से भरे हुए हैं, मगर तेरे दर के सवाली हैं। या रब, अपने फजल से हमारी गलतियों को माफ़ फरमा दे, हमारी कोताहियों पर पर्दा डाल दे और हमें अपनी रहमत से दूर ना करना। या अल्लाह, हमारी वो दुआएं जो बरसों से हमारे दिल में हैं, वो ख्वाहिशें जो हर नमाज के बाद मांगते हैं, वो उम्मीदें जो हर बार टूट कर भी जिंदा हो जाती हैं, इन्हें अपने ख़ास करम से कबूल फरमा। ए हमारे प्यारे अल्लाह, ए रब करीम, हमारे वालिदैन पर अपनी ख़ास रहमत फरमा, इनकी ज़िंदगियों में आसानी अता फरमा, इनकी हर परेशानी दूर फरमा। और अगर इनमें से कोई इस दुनिया से जा चुका है तो या अल्लाह, इसकी कब्र को नूर से भर दे और जन्नतुल फरदौस अता फरमा। या रब, हमें दुनिया की नहीं अपनी रज़ा की तलब दे, हमारे दिलों को अपने ज़िक्र से ज़िंदा रख, हमें कभी अपने दर से मायूस ना होने देना, और जब हम टूट जाएं तो हमें अपने करीब कर लेना। हे अल्लाह, अगर हमारे नसीब में खुशियाँ लिखी हैं तो इन्हें जल्द अता फरमा, और अगर आजमाइशें लिखी हैं तो हमें सब्र भी अता फरमा। हमारे दिलों को इतना मजबूत बना दे कि हर हाल में हम तेरा शुक्र अदा करते रहें। या रब्बुल आलमीन, आज इस मुबारक जुमा के सदके हमारी तमाम जायज़ दुआएं कबूल फरमा, हमारे घरों में सुकून, दिलों में मोहब्बत, ज़िंदगियों में बरकत और आखिरत में अपनी रज़ा अता फरमा। या अल्लाह, आज माह ज़ुल्हिज्जा का ये मुबारक जुमा है और हम तेरे सामने ऐसे आए हैं जैसे कोई टूटा हुआ इंसान अपने आखिरी सहारे के पास आता है। या रब, हम हंस तो लेते हैं, लोगों के सामने खुद को मजबूत भी जाहिर कर लेते हैं, मगर तू जानता है हमारे दिलों के अंदर कितनी खामोश थकन, कितने छुपे दर्द और कितनी अधूरी दुआएं हैं। ये हमारे प्यारे अल्लाह, बाज़ औक़ात दिल इतना भर जाता है कि इंसान किसी से कुछ नहीं कह पाता, बस खामोशी से आंखें भीग जाती हैं। या रब, आज वो सारे आंसू तेरे हवाले हैं, इन्हें ज़ाया ना होने देना। या रब्बुल आलमीन, हमने बहुत बार लोगों से उम्मीद लगाई और दिल टूट गया, बहुत बार दुनिया से सुकून ढूंढा मगर बेचैनी ही मिली। अब बस हमें अपने करीब कर ले, क्योंकि तेरे अलावा कोई दिलों को सुकून देने वाला नहीं। हे मेरे अल्लाह, हमारी वो दुआएं कबूल फरमा जो हम हर नमाज के बाद मांगते हैं, वो ख्वाहिशें पूरी फरमा जो हमने सिर्फ तुझसे कही हैं, और वो उम्मीदें जिंदा रख जो दुनिया ने बार बार तोड़ दी हैं। या अल्लाह, अगर हमारे नसीब में देर है तो हमें सब्र दे, अगर हमारे रास्ते मुश्किल है तो हमें हिम्मत दे, और अगर हमारे दिल टूट चुके हैं तो अपने करम से इन्हें दोबारा जोड़ दे।
اے رب کریم، کبھی کبھی انسان صرف یہ چاہتا ہے کہ کوئی اسے سمجھے، کوئی اس کے دل کا بوجھ محسوس کرے۔ یا اللہ، جب کوئی نہ سمجھے تب بھی تو ہمیں اپنے قریب محسوس ہونا نصیب فرما۔ یا اللہ، ہم بہت کمزور ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ٹوٹ جاتے ہیں، لوگوں کے بدلتے رویے دل کو زخمی کر دیتے ہیں، اپنوں کی خاموشیاں اندر تک رلا دیتی ہیں۔ یا رب، ہمیں اپنی رحمت کا ایسا سہارا دے کہ پھر کسی اور سہارے کی ضرورت نہ رہے۔ اے میرے اللہ، اگر ہمارے دل میں کوئی ایسی خواہش ہے جو ہمارے حق میں بہتر نہیں تو اسے آہستہ آہستہ ہمارے دل سے نکال دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، اگر کوئی چیز ہمارے لیے بہتر ہے تو چاہے کتنی ہی دیر ہو جائے اسے ہمارے نصیب میں خوبصورتی سے لکھ دے۔ یا رب العالمین، ہمارے والدین پر اپنا خاص کرم فرما، ان کے چہروں کی ہر اداسی دور فرما، ان کی زندگیوں میں سکون بھر دے، اور اگر ان میں سے کوئی اس دنیا سے جا چکا ہو تو یا اللہ اسے اپنی بے حساب رحمت میں جگہ عطا فرما۔ اے میرے پیارے اللہ، ہمیں اتنا مضبوط نہ بنا کہ ہم رونا بھول جائیں، اور اتنا کمزور بھی نہ بنا کہ ہر دکھ ہمیں توڑ دے۔ یا اللہ، ہمیں ایسا دل عطا فرما جو ہر حال میں تیرے سامنے جھکتا رہے۔ یا رب، ہمارے خاموش دعاؤں کو بھی سن لے، کیونکہ کچھ درد ایسے ہوتے ہیں جو زبان پر نہیں آتے، صرف آنکھوں سے بہتے ہیں۔ اے ہمارے پیارے اللہ، ہماری تنہائیوں کو اپنی ذکر سے بھر دے، ہماری راتوں کو سکون عطا فرما، اور ہماری قسمتوں میں اپنی رضا لکھ دے۔ اے میرے پیارے اللہ، جس دن ہماری دعائیں قبول ہوں اس دن ہمارے دل یہ گواہی دے کہ بے شک میرا رب مجھے کبھی بھولا نہیں تھا۔ یا اللہ، آج ماہ ذوالحجہ کے اس بابرکت جمعہ میں ہم تیرے سامنے اپنے دل کھول کر بیٹھے ہیں۔ نہ ہمارے لفظ مکمل ہے، نہ ہماری عبادت کامل ہے، نہ ہم تیرے شکر کے حقدار ہیں، مگر پھر بھی تیرے در پر آئے ہیں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ تیرا کرم ہماری کمزوریوں سے کہیں بڑا ہے۔ یا رب، کبھی کبھی دل اتنا تھک جاتا ہے کہ انسان خاموش ہو جاتا ہے، نہ کسی سے شکایت کرتا ہے، نہ اپنے درد بیان کرتا ہے، بس اندر ہی اندر ٹوٹتا رہتا ہے۔ یا اللہ، آج ہم اپنی وہ ساری خاموش تکلیفیں تیرے حوالے کرتے ہیں، تو ہمیں اپنے سکون میں جگہ دے دے۔ اے میرے رب، ہم نے زندگی میں بہت کچھ کھویا، کچھ لوگ، کچھ خواب، کچھ خوشیاں، اور کچھ وہ سکون جو کبھی ہمارے دل میں ہوا کرتا تھا۔ یا اللہ، جو چلا گیا اگر وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں تھا تو ہمیں اس پر صبر دے، اور اگر ہماری زندگی میں کوئی خوشی لکھی ہے تو اسے جلد ہمارے نصیب میں شامل فرما دے۔ اے ہمارے پیارے اللہ، یا اللہ، بعض راتیں ایسی ہوتی ہیں جب دل صرف رونا چاہتا ہے، جب انسان سب کے درمیان ہوتے ہوئے بھی خود کو تنہا محسوس کرتا ہے، جب دعا کرتے کرتے آنکھیں بھر جاتی ہیں۔ یا رب، ان راتوں کا سکون صرف تو ہے، ہمیں اپنے قریب محسوس ہونا نصیب فرما۔ اے میرے پیارے اللہ، ہمیں لوگوں کی بدلتی محبتوں سے اتنا اثر نہ ہو جتنا تیرے قریب ہونے سے سکون ہو۔ اگر کوئی ہمیں چھوڑ دے تب بھی ہمیں یہ یقین رہے کہ تو کبھی اپنے بندے کو اکیلا نہیں چھوڑتا۔ یا رب العالمین، ہماری وہ دعائیں قبول فرما جنہیں ہم نے ہر سجدے میں مانگا، وہ خواہشیں پوری فرما جنہیں ہم نے برسوں سے دل میں رکھا ہوا ہے، اور وہ آنسو قبول فرما جو صرف تیرے خوف اور امید میں بہے۔ اے میرے اللہ، اگر ہمارے نصیب میں ابھی انتظار ہے تو ہمیں صبر دے، اگر آزمائش ہے تو ہمیں ہمت دے، اور اگر خوشی آنے والی ہے تو ہمارے دلوں کو اس کے لیے تیار کر دے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو دنیا کی نفرتوں، حسد، دکھ اور بے چینی سے پاک فرما، ہمیں ایسا سکون عطا فرما کہ دل ہر حال میں تیرا شکر ادا کرتا رہے، چاہے حالات جیسے بھی ہوں۔ اے رب کریم، ہمارے گھروں میں برکت عطا فرما، ہمارے رزق میں آسانی عطا فرما۔ اے میرے پیارے اللہ، ہمارے والدین کو سلامت رکھ، اور اگر ہمارے اپنے ہم سے دور ہو گئے ہیں تو یا اللہ انہیں اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ، ہم بہت کمزور ہیں، چھوٹی چھوٹی باتیں ہمیں اندر سے توڑ دیتی ہیں، لوگوں کی باتیں دل میں اتر جاتی ہیں، اپنوں کی بے رخی راتوں کو نیند چھین لیتی ہے۔ یا رب، ہمیں اپنی محبت کا ایسا احساس دے کہ پھر کسی اور چیز کی کمی محسوس نہ ہو۔ اے میرے رب، جس دن ہماری قسمت بدلے اس دن ہمیں یہ احساس ضرور دلانا کہ یہ سب تیری رحمت تھی، کیونکہ جب سب راستے بند تھے تب بھی تیرا در کھلا تھا۔ یا اللہ، اگر ہم رو رہے ہیں تو ہمارے آنسوں کو دعا بنا دے، اگر آج ہم تنہا ہیں تو اپنی رحمت کو ہمارا ساتھی بنا دے، اور اگر آج ہم ٹوٹے ہوئے ہیں تو اپنے کرم سے ہمیں پھر سے جوڑ دے۔ یا اللہ، ہماری ہر دعا کو اپنی رحمت سے قبول فرما، اور ہمیں کبھی اپنے در سے خالی نہ لوٹانا۔ اے رب کریم، ہماری خاموش دعاؤں کو بھی سن لے اور انہیں اپنے کرم سے پورا فرما دے۔ یا اللہ، ہمارے دلوں کو سکون، زندگیوں کو آسانی اور نصیب کو خوبصورتی عطا فرما۔ اے میرے پیارے اللہ، اے میرے رب، ہمیں دنیا و آخرت کی ہر بھلائی عطا فرما اور اپنی رضا نصیب فرما۔
یا اللہ ہمیں اپنے قریب رکھ، اپنی رحمت میں جگہ دے اور اپنے خاص بندوں میں شامل فرما۔ اے میرے پیارے اللہ، ہماری آنکھوں کے آنسوں کو قبولیت دعا بنا دے اور ہمیں مایوس نہ ہونے دینا۔ یا رب العالمین، ہمیں صبر، شکر اور اپنے فیصلوں پر راضی رہنے والا دل عطا فرما۔ اے میرے پیارے اللہ، ہمارے گھروں میں سکون، دلوں میں محبت اور زندگی میں برکت عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں آخرت میں اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما۔ یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ آمین۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔